فرزند پیمبر کا مدینے سے سفر ہے، سادات کی بستی کے اجڑنے کی خبر ہے۔ درپیش ہے وہ غم کہ جہاں زیر و زبر ہے، گل چاک گریباں ہے، صبا خاک بسر ہے۔ گل رو صفت غنچہ کمر بستہ کھڑے ہیں، سب ایک جگہ صورت گل دستہ کھڑے ہیں۔ آراستہ ہے بحر سفر سرو قبا پوش، امامے سروں پر ہیں ابائیں بسرے دوش۔ یاران وطن ہوتے ہیں آپس میں ہم آغوش، حیراں کوئی تصویر کی صورت کوئی خاموش۔ موملتا ہے رو کر کوئی سرور کے قدم پر، گر پڑتا ہے کوئی علی اکبر کے قدم پر۔ عباس کا منہ دیکھ کے کہتا ہے کوئی آہ، اب آنکھوں سے چھپ جائے گی یہ تصویر ید اللہ۔ کہتے ہیں گلے مل کے یہ قاسم کے خوا خواہ، واللہ دلوں پر ہے عجب صدمہ جاں کا۔ ہم لوگوں سے شیریں سخنی کون کرے گا، یہ انس یہ خلق حسنی کون کرے گا۔ روتے ہیں وہ جو اون محمد کے ہیں ہم سن، کہتے ہیں کہ مکتب میں نہ جی بہلے گا تم بن۔ اس داغ سے چین آئے ہمیں یہ نہیں ممکن، گرمی کا مہینہ ہے سفر کے یہ نہیں دن۔ تم حضرت شبیر کے سائے میں پلے ہو، کیوں دھوپ کی تکلیف اٹھانے کو چلے ہو۔ رخصت کے لیے لوگ چلے آتے ہیں باہم، ہر قلب حزیں ہے تو ہر ایک چشم ہے پرنم۔ ایسا نہیں گھر کوئی کہ جس میں نہیں ماتم، غل ہے کہ چلا دلبر مخدوم عالم۔ خدام کھڑے پیٹتے ہیں قبر نبی کے، روضے پہ اداسی ہے رسول عربی کے۔ عورات محلہ چلی آتی ہیں بسد غم، کہتی ہیں یہ دن رحلت زہرا سے نہیں کم۔ پرسے کی طرح رونے کا غل ہوتا ہے ہر دم، فرش اٹھتا ہے کیا بچتی ہے گھر میں صف ماتم۔ غل ہوتا ہے ہر سمت سے جدا ہوتی ہے زینب، ہر ایک کے گلے ملتی ہے اور روتی ہے زینب۔ گرمی کے یہ دن اور پہاڑوں کا سفر، آہ ان چھوٹے سے بچوں کا نگہبان ہے اللہ۔ رستے کی مشقت سے کہاں ہے ابھی آگاہ، ان کو تو نہ لے جائیں سفر میں شہ زیجا۔ قطرہ بھی دم تشنہ دہانی نہیں ملتا، کوسوں تلک اس راہ میں پانی نہیں ملتا۔ ان بیویوں سے کہتی تھی یہ شاخ کی ہمشیر، بہنوں ہمیں یثرب سے لیے جاتی ہے تقدیر۔ اس شہر میں رہنا نہیں ملتا کسی تدبیر، یہ خط پہ خط آئے ہیں کہ مجبور ہیں شبیر۔ مجھ کو بھی ہے رنج ایسا کہ کچھ کہہ نہیں سکتی، بھائی سے جدا ہو کے مگر رہ نہیں سکتی۔ اے روح پہ اماں کی قلق کرتی ہیں زاری، سر پیٹتے میں نے انہیں دیکھا ہے کئی باری۔ روداد بیاں کر گئی ہیں مجھ سے وہ ساری، فرماتی تھی بھائی سے خبردار میں واری۔ غم خوار ہے تو اور خدا حافظ جاں ہے، نہ باپ ہے سر پر میرے بچے کی نہ ماں ہے۔ چلاتی تھی کبرا کہ بہن آنکھیں تو کھولو، کہتی تھی سکینہ
کہ ذرا منہ سے تو بولو۔ ہم جاتے ہیں اٹھ کے بغل گیر تو ہو لو، چھاتی سے لگو باپ کی دل کھول کے رو لو۔ تم جن کی ہو شیدا وہ برادر نہ ملے گا، گھر بھر میں جو ڈھونڈو گی تو اکبر نہ ملے گا۔ سن کر یہ سخن شاہ کے آنسو نکل آئے، بیمار کے نزدیک گئے سر کو جھکائے، منہ دیکھ کے بانو کا سخن لب پہ یہ لائے، کیا ذوق و نقاہت ہے خدا اس کو بچائے۔ جس صاحب آذر کا یہ حال ہو گھر میں، دانستہ میں کیوں کر اسے لے جاؤں سفر میں۔ شبیر کا منہ تکنے لگی بانو مغموم، صغرا کے لیے رونے لگی زینب و کلثوم۔ بیٹی سے یہ فرمانے لگے سید مظلوم، پردہ رہا اب کیا تمہیں خود ہو گیا معلوم۔ تم چھٹتی ہو اس واسطے سب روتے ہیں صغرا، ہم آج سے آوارہ وطن ہوتے ہیں صغرا۔ سب بیبیاں رونے لگیں سن سن کے یہ تقریر، چھاتی سے لگا کر اسے رونے لگے شبیر۔ لو صبر کرو کوچ میں اب ہوتی ہے تاخیر، منہ دیکھ کے چپ رہ گئی وہ بے کس و دلگیر۔ نزدیک تھا دل چیر کے پہلو نکل آئے، اچھا تو کہا منہ سے آنسو نکل آئے۔ کیا گزرے گی جب گھر سے چلے جاؤ گے بھائی، کیسے مجھے ہر بات میں یاد آؤ گے بھائی، تشریف خدا جانے کب لاؤ گے بھائی، کی دیر تو جیتا نہ ہمیں پاؤ گے بھائی۔ کیا دم کا بھروسہ کہ چراغ سحری ہے، تم آج مسافر ہو تو ہم کل سفری ہیں۔ مرنا تو مقدم ہے غم اس کا نہیں زنہار، دھڑکا ہے کہ جب ہوں گے عیاں موت کے آثار، قبلے کی طرف کون کرے گا رخ بیمار، یاسین بھی پڑھنے کو نہ ہوگا کوئی غم خوار۔ سانس اکھڑے گی جس وقت تو فریاد کروں گی، میں ہچکیاں لے لے کے تمہیں یاد کروں گی۔ عباس نے اتنے میں یہ ڈیہڑی سے پکارا، چلنے کے لیے قافلہ تیار ہے آقا۔ لپٹا کے گلے فاطمہ صغرا کو دوبارہ، اٹھے شہیدیں گھر تہو بالا ہوا سارا۔ جس چشم کو دیکھا سو وہ پرنم نظر آئی، ایک مجلس ماتم تھی کہ برہم نظر آئی۔ شرف خاص سے نکلے شہ ابرار، روتے ہوئے ڈیہڑی پہ گئے عطرت اطہار۔ فراشوں کو عباس پکارے بتکرار، پردے کی قناتوں سے خبردار خبردار، باہر حرم آتے ہیں رسول دو سرا کے، شقہ کوئی جھک جائے نہ جھونکے سے ہوا کے۔ آ پہنچی جو ناکے کے قرین دختر حیدر، خود ہاتھ پکڑنے کو بڑھے سبط پیمبر، فضا تو سنبھالے ہوئے تھیں گوشائے چادر، تھے پردائے محمل کو اٹھائے علی اکبر، فرزند کمر بستہ چپو راس کھڑے تھے، نالین اٹھا لینے کو عباس کھڑے تھے۔ اے قبر پہ نانا کی مقدم مجھے جانا، کیا جانیے پھر ہو کہ نہ ہو شہر میں آنا، اماں کی ہے تربت پہ بھی اشک بہانا، اس مرقد انور کو ہے آنکھوں سے لگانا۔
آخر تو لیے جاتی ہے تقدیر وطن سے، چلتے ہوئے ملنا ہے ابھی قبر حسن سے۔ یہ کہہ کے ملا قبر سے شہ نے جو رخ پاک، ہلنے لگا صدمے سے مزار شہ لولاک۔ جنبش جو ہوئی قبر کو تھرا گئے افلاک، کانپی جو زمیں صحن مقدس میں اڑی خاک۔ اس شور میں آئی جو صدا روضہ جد سے، تم آگے چلو ہم بھی نکلتے ہیں لحد سے۔ اس ذکر پہ رویا کیے شہ سر کو جھکائے، وہاں سے اٹھے فاطمہ کی قبر پہ آئے۔ پائی نے لحد گر کے بہت اشک بہائے، آواز یہ آئی میں صدقے تیرے جائے۔ اے شور تیرے کوچ کا جس دن سے وطن میں، پیارے میں اسی دن سے تڑپتی ہوں کفن میں۔ تربت پہ جو کی میں نے بہت گریا گزاری، گھبرا کے علی آئے نجف سے کئی باری۔ کہتے تھے اے احمد مختار کی پیاری، تم پاس ہو تربت ہے بہت دور ہماری۔ گھر لٹتا ہے کیوں کر ہمیں چین آئے گا زہرا، کیا ہم سے نہ رخصت کو حسین آئے گا زہرا۔ پہلو میں جو تھی فاطمہ کے تربت شبر، اس قبر سے لپٹے بمحبت شہ صفدر۔ چلائے کہ شبیر کی رخصت ہے برادر، حضرت کو تو پہلو ہوا اماں کا میسر۔ قبریں بھی جدا ہیں تہے افلاک ہماری، دیکھیں ہمیں لے جائے کہاں خاک ہماری۔ جاتے تھے دل افسردہ و غمگین شہ ابرار، ہر گام پہ ہوتے تھے عیاں موت کے آثار۔ قبریں جو نظر آ جاتی تھیں صحرا میں جو دو چار، فرماتے تھے شہ فاعتبروا یا اولی الابصار۔ جز خاک نہ ہوئے گا نشا بھی بدنوں کا، انجام یہ ہے ہم سے غریب الوطنوں کا۔ ملتا تھا کوئی مرد مسافر جو سرے راہ، یوں پوچھتے تھے اس سے بحسرت شہ ذی جاہ۔ ایسا کوئی صحرا بھی ہے اے بندہ اللہ، ایک نہر سوا جس میں ہو چشمہ نہ کوئی چاہ۔ کیا ملتا ہے اس دشت میں اور کیا نہیں ملتا، ہم ڈھونڈتے پھرتے ہیں وہ صحرا نہیں ملتا۔ وہ عرض یہ کرتا تھا سبتے شہ لولاک، ہے سخت پرندو وہ صحرا تہے افلاک۔ ہنستا ہوا وہاں جائے تو ہو جاتا ہے غمناک، سنتا ہوں وہاں دن میں اڑاتا ہے کوئی خاک۔ دن رات کو آتی ہے صدا سینہ زنی کی، درویش کی ممکن ہے سکونت نہ غنی کی۔ چلاتی ہے عورت کوئی ہے میرے فرزند، اس دشت میں ہو جائے گا تو خاک کا پیوند۔ تلواروں سے ٹکڑے یہی ہوں گے تیرے دل بند، پانی یہی ہو جائے گا بچوں پہ تیرے بند۔ پیارے تو اسی خاک پہ گھوڑے سے گرے گا، ہے یہی خنجر تیری گردن پہ پھرے گا۔ ایک شیر ترائی میں چلاتا ہے دن رات، کٹ جائیں گے یہاں ہاتھ میرے لال کے ہے ہاتھ۔ کیا حال کہوں نہر کا اے شاہ خوش اوقات، پانی تو نہیں شور اور مشہور ہے یہ بات، طائر بھی دمے تشن دہانی نہیں پیتے۔
وحشی بھی وہاں آن کے پانی نہیں پیتے، اس جا نہ اترتا ہے نہ دم لیتا ہے راہگیر، ہے شور کہ اس آب میں ہے آگ کی تاثیر، پیاسوں کے لیے اس کی ہر ایک موج ہے شمشیر، اس طرح ہوا چلتی ہے جس طرح چلے تیر، بجھتی نہیں وہاں پیاس کسی تشنہ گلو کی، بو آتی ہے اس نہر کے پانی میں لہو کی، اس شخص سے یہ کہہ کے چلے قبلہ عالم، اللہ نے چاہا تو بسائیں گے اسے ہم، عاشق پہ بلا بعد بلا آتی ہے ہر دم، غم اور بڑھا وصل کا عرصہ جو ہوا کم، آفت یہ نئی فوج شہنشاہ میں آئی، مسلم کی شہادت کی خبر راہ میں آئی، حضرت پہ دعا پڑھ کے یکی حق سے مناجات، کر رحم گناہ گاروں پہ اے قاضی الحاجات، سر دینے کا مشتاق ہوں عالم ہے تیری ذات، خنجر میری آنکھوں میں پھرا کرتا ہے دن رات، باقی ہیں جو راتیں وہ عبادت میں بسر ہوں، یہ زیست کے 10 دن تیری طاعت میں بسر ہوں، پہنچا دے مجھے جلدی سے اے خالق افلاک، اس خاک پہ جس خاک سے ملتی ہو میری خاک، طالب ہے تیرے قرب کا سبط شہ لولاک، نئے ملک کی خواہش ہے نہ درکار ہے املاک، بے تاب ہے دل صبر کا یارا نہیں مجھ کو، اب فصل بجز وصل گوارا نہیں مجھ کو، یہ آل نبی کی ہے مصیبت کا مہینہ، یہ ظلم کا عشرہ ہے یہ آفت کا مہینہ، پہنچا ہے غریبوں کی شہادت کا مہینہ، آخر ہے بس اب عمر کی مدت کا مہینہ، یہ بار امامت میری گردن سے اتر جائے، ہو خاتمہ بالخیر جو سر تن سے اتر جائے، اس عشرہ اول میں نہ ہوں گے بہن ہم، تاریخ سفر ہے 10 ماہ محرم، عشرہ یہ وہ عشرہ ہے کہ اے زینب پرغم، جس لال کی عاشق ہو وہ ہو جائے گا بے دم، دیکھو گی نہ پھر منہ علی اکبر سے پسر کا، اب شام میں روئے گا تمہیں چاند سفر کا، غش ہو گئی سن کر یہ بیاں زینب پرغم، خیموں میں اسی رات سے برپا ہوا ماتم، بیدار ہیں صبح تلک سب بیویاں باہم، خیموں کو اکھڑوا کے چلے قبلہ عالم، آخر وہی صحرا وہی جنگل نظر آیا، تھی دوسری تاریخ کہ مقتل نظر آیا، خامے کو بس اب روک انیس جگر افگار، خالق سے دعا مانگ کہ اے ایزد و غفار، زندہ رہیں دنیا میں شہ دین کے عزادار، غیر از غم شے ان کو نہ کوئی غم ہو زنہار، آنکھوں سے مزار شہ دلگیر کو دیکھیں، اس سال میں بس روضہ شبیر کو دیکھیں۔